تمام دیکھنے و سننے والے ہماری پیاری پیاری دوستوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستوں، میں محمد رضوان رضا قادری اور آپ سبھی کا آپ کے اپنے اس پیارے سے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید۔ پیارے دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کی خدمت میں ایک بہت ہی پاورفل وظیفہ لے کر آئے ہیں۔ آپ اس وظیفے کو کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کی کوئی بھی کیسی بھی حاجت ہوگی، آپ کی بھی حاجت پوری ہو جائے گی۔ یہ موقع پیارے دوستوں بار بار نہیں آتا، اپنے تھم نیل پہ پڑھا ہوگا، بہت ہی مبارک موقع ہے، بہت ہی مبارک لمحہ ہے۔ آپ اس وظیفے کو کسی بھی حال میں ضرور کریں۔ پیارے دوستوں، آپ ناپاکی میں بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، بنا وضو کے بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، بعد میں آپ کو وظیفہ نہیں کرنا، تو ابھی آپ اس ویڈیو کو دیکھ لیں، اس ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے آپ کا وظیفہ انشاءاللہ تعالی ہو جائے گا۔ الگ سے آپ کو ٹائم نکالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پیارے دوستوں، آپ اس ویڈیو کو دیکھیں پورا، انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر نیک و جز حاجت پوری ہو جائے گی، آپ کی ہر نیک و جز مراد پوری ہو جائے گی۔ کسی بھی حاجت کے لیے، 1-2 ہزار کتنی بھی آپ کی حاجتیں ہوں، سب کے لیے آپ اسے ایک وظیفے کو کریں۔ پیارے دوستوں، بہت ہی آسان وظیفہ ہے۔ آپ چاہیں تو اپنے گھر میں آرام سے بیٹھے بیٹھے، چاہے آپ کوئی بھی کام کر رہے ہوں، کسی بھی کام میں آپ بزی ہوں، صرف آپ اس ویڈیو کو دیکھ لیں، انشاءاللہ تعالی آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ تو آئیے اب ہم لوگ وظیفے کی طرف بڑھتے ہیں اور پیارے دوستوں وظیفہ کرنے کا طریقہ جانتے ہیں۔ اس سے پہلے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہماری اس پیاری سی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے۔ ساتھ ہی ساتھ بغل میں بیل آئیکن بھی دبا دیں، گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے آل پہ پریس کر دیں، تاکہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت مند ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں۔ اور ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا، تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، تاکہ یہ ویڈیو باقی ضرورت مند لوگوں تک پہنچے۔ آپ کا کچھ نہیں جائے گا، لیکن یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، تو اس ویڈیو کو لائک بھی ضرور کر دیں۔ آئیے پیاری دوستوں وظیفے کی طرف بڑھتے ہیں۔ دوستوں، آپ کو اس وظیفے کو صرف سننا ہے، غور سے، دھیان سے، بنا کہیں اسکپ کیے آپ کو سننا ہے، اس لیے آپ اس ویڈیو کو بنا کہیں اسکپ کیے دیکھیں۔ سب سے پہلے آپ کو اپنی حاجت کو ذہن میں سوچ لینا ہے، یعنی آپ جس بھی حاجت کے لیے وظیفہ کریں، اپنی اس حاجت کے بارے میں سوچیں۔ اب اس وظیفے کو غور سے سنیے پیارے دوستوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان، إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، والله عزيز ذو انتقام، إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، والذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم، والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات،
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين كفروا لا تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك وهم أولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله عزيز والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقطا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زجن للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطر المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد یعنی دوستوں مبارک ہو آپ میں سے جتنے بھی لوگوں نے اس وظیفے کو یہاں تک سن لیا اچھے سے پیارے دوستوں آپ سب کا وظیفہ ہو گیا اگر آپ نے غلطی سے بھی کہیں اسکپ کیا ہوگا تو پیارے دوستوں آپ کا وظیفہ نہیں ہوا وہ اس کا حل یہ ہے کہ آپ وظیفے کو دوبارہ سن لیں جہاں سے ہم نے آپ کو وظیفہ پڑھ کر سنایا اور اگر آپ نے دوبارہ اچھے سے سن لیا یا آپ نے اسکپ نہیں کیا اچھے سے سنا ہے تو پیارے دوستوں آپ کا وظیفہ ہو گیا مبارک ہو بھائی ہم لوگ دعا کرتے ہیں ہزاروں اللہ کے نیک بندے اس دعا میں شامل رہیں گے ان شاء اللہ تو آپ بھی اس دعا میں ضرور شامل رہیں اور آمین ضرور کہیے تو آئیے دعا کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے کربلا رد شہید کربلا کے واسطے قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے یا اللہ یا رحمان یا رحیم اے ہمارے رب اے ہمارے پروردگار ہم گنہ گار ہیں خطہ کار ہیں سیاہ کار ہیں میلے کچیلے ہیں یا رب اپنی گناہوں پر شرمندہ ہے مولا ہماری اس شرمندگی کو قبول فرما مولا ہماری ہمارے ماں باپ کی اور ساری امت کی مغفرت فرما مولا ہماری روزی میں رزق میں علم میں عمل میں عمر میں صحت میں خوب خوب برکتیں عطا فرما مولا تعالیٰ جو بھی تیرے پیارے پیارے بندے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اللہ عزوجل
ان کی، ہماری اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی، جس کے بھی دل میں جو بھی نیک و جز حاجت ہے، جس کی جو بھی نیک و جز مراد ہے، مولا تعالیٰ اس کی اس نیک و جز مراد کو پورا فرما، اس کی اس نیک و جز حاجت کو پورا فرما یا اللہ عز و جل۔ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما، روز محشر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، نصیب فرما۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم گنہ گاروں کی ہر نیک و جز دعا قبول و مقبول فرما، آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے دوستوں، کمنٹ باکس میں جائیے اور آمین ضرور ٹائپ کیجیے، ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ۔